مینو زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فأقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. آمنت بالله صدق الله العظيم.
پڑھیے یا اللہ میری جھولی بھر دے، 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 یا جھولی بھر دے، بھر دے یا اللہ جھولی بھر دے، یا اللہ میری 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 جھولی بھر دے، بھر دے یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ ہو یا رحمان، یا حنان یا منان، بخش دے بخش ہو کا صدقہ، بخش دے بخش ہو جھولی بھر دے، واسطہ نبیوں کے سرور کا، واسطہ نبیوں کے سرور کا، واسطہ سیدی کور عمر کا، واسطہ سیدی کور عمر کا، واسطہ عثمان و حیدر کا، واسطہ عثمان و حیدر کا، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا جھولی بھر دے، بھر دے یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، بخش دے میری ساری خطائیں، اللہ بخش دے میری ساری خطائیں، اللہ بخش ہماری ساتائیں، خلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے، آئے ہیں در پہ تیرے ہاتھ پھیلائے ہوئے، نام ہے رحمان تیرا، ہم بڑے نادان ہیں، بھول ہو جاتی ہے اکثر، کیا کریں انسان ہے،
حسین تیرا نام ستار غفار ہے میرا نام عاجز گناہگار ہے خطا بخش دے یا رب تجھے ستار کہتے ہیں مولا بخش ہماری ساری خطائیں اللہ بخش ہماری ساری خطائیں بخش ہماری خطائیں کثرت برمار ہے غلبہ اے شیطان ہے اور نفس بد اتوار ہے چھپ کے لوگوں سے گناہوں کا رہا ہے سلسلہ تیرے آگے یا خدا ہر جرم کا اظہار ہے تو نے دنیا میں میرے عیبوں کو چھپایا یا خدا حشر میں بھی لاج رکھنا تو خدا ستار ہے بخش ہماری ساری خطائیں اللہ بخش ہماری ساری خطائیں سلسلہ گناہوں کا بڑھا جاتا ہے نت نیا جرم ہر کان ہوا جاتا ہے لاؤ وہ اشک کہاں سے جو سیاہی دھوئے گندگی میں میرا دل حد سے بڑھا جاتا ہے بخش ہماری ساری خطائیں اللہ بخش ہماری ساری خطائیں بخش ہماری ساری خطائیں عدل کریں تے تھر تھر کمب اونچیاں شاناں والے او فضل کرے تے بخشے جامن میرے جے مکالے مولا بخش ہماری ساری خطائیں اللہ بخش ہماری ساری خطائیں کھول دے ہم پر اپنی عطائیں کھول دے ہم پر اپنی عطائیں اللہ کھول دے ہم پر اپنی عطائیں جھولی بھر دے
بھر دے یا اللہ میری جھولی بھر دے یا اللہ میری جھولی بھر دے دعوت اسلامی کی کئیوں سارے جہاں دعوت اسلامی کی کئیوں سارے جہاں میں مچ جائے دھو اس پہ فدا ہو بچا بچا اس پہ فدا سفر ہو یوں میرا دنیا سے سفر ہو ان کی چوکھٹ میرا سر ہو ان کی چوکھٹ میرا سر ہو یا رب تیرے محبوب کا جلوہ نظر نور مجسم کا سراپا نظر آئے اے کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں ہوں جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے یوں میرا سفر ہو یوں میرا دنیا سے سفر ہو ان کی چوکھٹ میرا سر ہو ان کی چوکھٹ میرا سر ہو بھر دے جنت میں آقا کا پڑوسی جنت میں آقا کا پڑوسی جنت میں آقا کا پڑوسی بن جا جنت میں آقا کا پڑوسی بن جائے بدکار الہی بغیر رضا ہو قطب مدینہ بغیر رضا ہو قطب مدینہ یا یا
یا اللہ میری جھولی بھر دے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ میری جھولی بھر دے بھر دے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ذل مل جا جائے گا
جائے گا مدینے کا او دور کو مل جا غم دے کا ہم کو مل جا غم دے ہم کو مل جا غم دینے کا اور ایک مدت سے دل میں ارے دیدار یار پینے کا جام دیدار یار اور موت گر آئے تیرے قدموں میں ہاں موت گر آئے تیرے قد جائے پھر تجھے دے کا لطف آ جائے پھر تجھے دے کا اور اپنے عطار پر کرم کر دو آقا اپنے سگ بنا لو مدینے کا
سگ بنا لو مجھے مدینے کا سگ بنا لو مجھے مدینے کا اذن مل جا گر مدینے کا کام بن جا مجھ کو آقا مدینے بلانا سب سے گنبد کا جلوہ دکھانا سب سے گنبد کا جلوہ دکھانا تم نے کعبہ اپنے رخ سے اٹھانا اپنے گنبد کا جلوہ دکھانا اور واسطہ لاڈلی فاطمہ کا واسطہ رضا کا
کا مجھ کو دیوانا اپنا بنا دا واسطہ میرے مرشد پیا کا مجھ کو دیوانا اپنا بنا دا ہم کو دیوانا اپنا بنا دا ہم کو دیوانا اپنا بنا دا دکھا
مرشد کے سنگ دیوا دکھانا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اے کاش کہ آ جائے مدینے میں پہنچوں کوے جانا میں غریبا چا کے سینا چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں. مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں. میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا ہوں دور طیبہ سے سکو پائے گا بس میرا دل مجتر مدینے میں. بلا لو غم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ پہ شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے میں. بلوا لو خدا دور گو گئے گو جو اس نے گو تو مدینہ گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے سرکار کرتے روزے
کم خدا کی غریبوں کی عید کو جائے پل بالو خدا خضرا کے سائے میں ملے کب تک آقا در بدر کی ٹھوکریں غم کھائیں گے اے خوشا تقدیر سے گئے ہم کو منظوری ملی رکھ کے سرد گلیز پر سرکار کی مر جائیں گے دے گلی وطن میں مر گیا تو کیا کروں گا یا رسول اللہ مجھے گھر جانے گنبد کے تلے قدموں میں موت آئے سلامت لے کے جاؤ دین و ایمان یا رسول اللہ چلو چوکھٹ پہ ان کی رکھ کے سر قربان ہو جا جاوداری پائیں گے مر کر مدینے میں دے گلی پہ سر رکھ کر میرے آقا دے گلی پہ سر رکھ کر جاگا
مردہ کو جلا دے
وفائی اے شمع جمال مصطفی آنکھیں تیری راہ تک جمال مصطفی بل تیرے ہے میرا گھر سونا بل تیرے ہے میرا جمال مصطفی اے شمع جمال مصطفی جمال مصطفی اے شمع جمال مصطفی بھٹکا ہوا جمال مصطفی اے شمع جمال مصطفی للہ ادھر بھی کو جمال مصطفی
آنسوؤں کی لڑی بن رہی
نبی ہو اب لا لیجئے نا مدینہ آ رہا ہے حج کا مہینہ دل میرا ٹوٹ جائے کہینا المدد تاجدار مدینہ آقا المدد تاجدار مدینہ جب مدینے میں ہو اپنی آمد جب میں دیکھوں تیرا سب سے گنبد اب لا لیجئے نا مدینہ آ رہا ہے حج کا مہینہ دل میرا ٹوٹ جائے کہینا المدد تاجدار مدینہ آقا المدد تاجدار مدینہ اور میں مبلغ بنوں میں مبلغ بنوں سنتوں کا چرچا کرو سنتوں کا یا خدا درس دو سنتوں کا ہو کرم میرے خاک مدینہ اب لا لیجئے نا مدینہ کا مہینہ دل میرا ٹوٹ جائے کہینا المدد تاجدار مدینہ آقا المدد تاجدار مدینہ بعد مردن یہ احسان کرنا بعد مردن یہ احسان کرنا منہ پہ خاک مدینہ چھڑکنا اور میرے پسینہ اب لا لیجئے نا مدینہ آ رہا ہے حج کا مہینہ
دار مدینہ آقا المدد ہے تمنائے عطار اشارت ان کے جلووں میں یوں موت آئے جھوم کر جب گرے میرا لاشا آملے پڑھ کے شاہ مدینہ افلا لیجیے حج کا مہینہ دل میرا ٹوٹ جائے کہینا المدد تاجدار مدینہ آقا المدد تاجدار مدینہ آقا المدد تاجدار مدینہ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین دعوت اسلامی کے مطبوع مدنی پنجسورہ سے آپ کو دعا کی اہمیت کے چند مدنی پھول عرض کرتا ہوں. دعا مانگنا بہت بڑی سعادت ہے. قرآن و احادیث مبارکہ میں جگہ جگہ دعا مانگنے کی ترغیب دلائی گئی ہے. ایک حدیث پاک میں ہے، کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دے اور تمہارا رزق وسیع کر دے. رات دن اللہ تعالی سے دعا مانگتے رہو کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. مکی مدنی سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مشکبار ہے، بلا اترتی ہے پھر دعا اس سے جا ملتی ہے، پھر دونوں قیامت تک جھگڑا کرتے رہتے ہیں. حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عبادت میں دعا کی وہی حیثیت ہے جو کھانے میں نمک کی. دعا کے تین فائدے، اللہ عز و جل کے محبوب دانۂ غیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جو مسلمان ایسی دعا کرے جس میں گناہ اور قطع رحمی کی کوئی بات شامل نہ ہو تو اللہ تعالی اسے تین چیزوں میں سے کوئی ایک ضرور عطا فرماتا ہے. نمبر ایک، یا اس کی دعا کا نتیجہ جلد ہی اس کی زندگی میں ظاہر ہو جاتا ہے، یا اللہ عز و جل کوئی مصیبت اس بندے سے دور فرما دیتا ہے، اور نمبر تین، اس کے لیے آخرت میں بھلائی جمع کی جاتی ہے. تو پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں بھی دعا کی اہمیت کو مد نظر رکھنا چاہیے اور اللہ عز و جل کی بارگاہ میں ہر وقت دعا کرتے رہنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد، غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد، قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد، قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد. باغا کیا مرتبہ ہے غوث خیبانا تیرا، باغا کیا مرتبہ ہے غوث
سے اونچو کے سروں سے قدم اعلی تیرا اونچے اونچو کے سروں سے قدم اعلی تیرا نظم رفیع چلے کھالائے سنا خانوں میں چہرہ تیرا چلے کھالائے سنا خانوں میں چہرہ تیرا مصطفیٰ جان رحمت پیلا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم پیدا رانی شاہ کی ساری امت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام سوہانی گھڑی چمکاتا باقاعدہ اس دل افروز سعادت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام جلوہ شان
قدرت لا ہو سلام مصطفیٰ جائے رحمت لا ہو سلام. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور سب ان کی شوقت پہ لاکھوں سلام تو مجھ سے خدمت کے خود سی کرے ہارا رضا مجھ سے خدمت کے خود سی کرے ہارا رضا مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام. شمع بزم ہدایت لا فیض سے جن کے لاکھوں نمازی بنے فیض سے جن کے لاکھوں امام سجے اس امیر اہل سنت کے لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام. شمع بزم ہدایت لاکھوں سلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك سيدي يا نور الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما هو اہلہ. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا. اے اللہ ہماری ہمارے والدین کی اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی مغفرت فرما دے. اے اللہ ہمیں نیک بنا دے, ماں باپ کا فرما بردار بنا دے, سچا عاشق رسول بنا دے. اے اللہ ہمیں نیکی کی دعوت کی دھومیں مچانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سب کو مدنی انعامات کا عامل بنا دے, مدنی قافلوں کا مسافر بنا دے. اے اللہ ہم سب کو دعوت اسلامی کے ساتھ مل کر خوب خوب مدنی کاموں کی دھومیں مچانے کی توفیق عطا فرما. اختتام مجلس کی دعا پڑھ لیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. زمین و زمان